ربیع الاول کی آمد پر پورے ملک میں محافل کا سلسلہ جاری ہے. ماہ آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر خان اسلم مارکیٹ میکلوڈ گنج کے تاجروں نے بھی مارکیٹ کلوز کر کے خوبصورت محفل میلاد کا اہتمام کیا. محفل میلاد میں نقابت کے فراز محمد نیاز اتاری نے ادا کیے اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اسماعیل اتاری کو دعوت دی گئی. تقریب کے مہمانی خصوصی تحصیل نگران دعوت اسلامی محمد ندیم سرور نے خوبصورت بیان سے حاضرین کے دلوں کو خوب گرمایا اور داد وصول کی. آخر میں انتظامیہ مارکیٹ اسلم مارکیٹ کی جانب سے تمام شرکا کے لیے ریفریشمنٹ کا اہتمام بھی کیا گیا.